خاران می پی پی چے کے زیر اہتمام سہ ماہی جائزہ اجلاس زیر صدارہ چیف ایگزیکٹو آفیسر عزیز احمد جمالی منعقد ہوا۔ اجلاس میں رکن صوبہ اسمبلی واجہ ثنا بلوچ، کمیشن رخشان ڈویژن سعید احمد عمرانی، ڈائریکٹر ایم ای آر اکبر ناصر، ڈی ایچ او ڈاکٹر محمد انور سیاپات، ڈبلیو ایچ او کے ڈاکٹر محمد حسن سمیت مختلف ڈی ایس یوز کے ڈسٹرکٹ سپورٹ مینیجرس، جس میں ڈسٹرکٹ لسبیلا کے ریان امید بلوچ، واشو کے ڈاکٹر امیر تیمور نشوانی، پنجگور تربت کے ڈاکٹر منیر احمد بلوچ، خوزدار کے شفیق الرحمان مینگل، خارا کے سہیل اسلام بلوچ شریک تھے۔ اجلاس میں تمام ڈی ایس ایمز نے اپنے اپنے ڈسٹرکٹ کے کارکردگی رپورٹ پیش کی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پی پی ایچ آئی بلوچستان کے چیف ایگزیکٹو آفیسر عزیز احمد جمالی نے کہا کہ پی پی ایچ آئی دستہ وسائل کو بروکار لا کر بلوچستان کے دور افتادہ علاقوں میں صحت کے شعبے کو بہتر بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے اور عوام کو ان کی دلیز پر صحت کی بنیادی سہولیات کے فراہمی کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی پی ایچ آئی موجودہ صحت کے صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے بیچ اس میں جدید دور کے تقاضوں سے امانگ ٹیلی ایڈ سینٹر کے سہولیات کے ساتھ ساتھ ایم این سی ایچ سینٹر کو بھی فعال بنا رہی ہے، جبکہ بلوچستان بھر کے تمام بیچ اس کو بنیادی سہولیات کی فراہمی ہمارے اولی ترجیحات میں شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی پی ایچ آئی کی زیر نگرانی بلوچستان کے اہم شاہراہوں میں ریسکیو 1122 میڈیکل ایمرجنسی سینٹر کے قیام سے روڈ حادثات کے دوران فوری طبی امداد اور ریسکیو کا عمل ممکن بنایا گیا ہے اور مزید اس پر کام جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ شعبے صحت اور پی پی ایچ آئی کے کوارڈینیشن سے صحت کے شعبے میں مزید بہتری لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس موقع پر کمشنر رخشان ڈویژن سعید احمد عمرانی نے کہا کہ حکومت دیگر شعبوں کی طرح صحت کے شعبے میں سنجیدہ اقدامات کر رہی ہے۔ اس سلسلے میں پی پی ایچ آئی کے کاوشیں بھی لائق تحسین ہیں، جو محدود وسائل میں رہتے ہوئے صوبے کے دور دراز علاقوں میں لوگوں کو صحت کے بنیادی سہولیات بام پہنچا رہے ہیں۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے رکن صوبائی اسمبلی واجہ ثنا بلوچ نے کہا کہ صوبے میں صحت اور تعلیم کے شعبے میں خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ہم نے بطور عوامی نمائندہ اپنے علاقے کے پسماندگی، ناخواندگی سمیت تعلیم اور صحت کے شعبے میں بہتری لانے کے لیے کوشاں ہیں۔ انہوں نے پی پی ایچ آئی کے سی ای او عزیز احمد جمالی کا خاران دورے پر خصوصی شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ خاران میں بی ایچ یوز کے قیام سے لوگوں کو ان کی دلیز پر صحت کی بنیادی سہولیات کی فراہمی ممکن ہو سکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی پی ایچ آئی کے تعاون سے خاران کے یونین کونسل راسکو میں 3 نئے بی ایچ یوز کے قیام سے یہاں کے عوام کا ایک دیرینہ مسئلہ حل ہو گیا ہے۔ بطور عوامی نمائندہ ہم نے پہلی بھی پی پی ایچ آئی کو ہر فوروں پر سپورٹ کیا ہے اور آئندہ بھی ہمارا تعاون جاری رہے گا۔